नमाज खूबसूरत कैसे होती है। नमाज का अजर नमाज की हुस्न और खूबसूरती के लिहाज से होता है। अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आदमी नमाज पढ़कर इस हाल में लौटता है कि कभी उसके लिए उसकी नमाज का 10वां हिस्सा 1/10 ओनली, 9वां हिस्सा, 8वां हिस्सा, 7वां हिस्सा, 6ठा हिस्सा, 5वां हिस्सा, 4था हिस्सा, तिहाई हिस्सा या आधा हिस्सा अजर लिखा जाता है। यानी नमाज सब एक ही पढ़ते हैं लेकिन हर एक का अजर मुख्तलिफ होता है। किस एतबार से? उसकी खूबसूरती और उसके अदायगी के तरीके के एतबार से। इसलिए नमाजी को चाहिए कि अपनी नमाज पर गौर करता रहे कि नमाज की क्वालिटी क्या है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हमें नमाज पढ़ाई, फिर मुड़े और फरमाया, ऐ फलां, तुमने अपनी नमाज अच्छी तरह अदा क्यों नहीं की? क्या नमाजी को दिखाई नहीं देता जब वो नमाज पढ़ता है कि उसने किस तरह नमाज अदा की, हालांकि वो अपने ही लिए नमाज अदा करता है। यानी ये नमाज किसके लिए है? हमारे अपने लिए। लेकिन इसके बावजूद हम इसका हक अदा नहीं करते। इस तरह पढ़ते जैसे किसी पर एहसान हो। हमारा नमाज पढ़ना किसी पर एहसान नहीं, ये दरअसल हमारे अपने ही फायदे के लिए है। हमारा क्या फायदा है उसमें? वुजू करने से किसको फायदा होता है? हमें फायदा होता है। क्या फायदा होता है? हम साफ सुथरे हो जाते हैं। सिर्फ जाहिरी तौर पर नहीं बल्कि हमारे अंदर एक सुकून भी आता है। सफाई की कैफियत और गंदगी की कैफियत में बहुत बड़ा फर्क है। फिर आप देखिए कि आप मुसल्ले पे खड़े होते हैं, फोकस करते हैं, इसमें किसका फायदा है? फोकस जो है आज की दुनिया में बहुत बड़ा मसला है। यानी इतनी तेज जिंदगी है कि किसी चीज पे किसी का फोकस नहीं होता। मल्टीटास्किंग हो रही है, बहुत से काम एक वक्त में शुरू किए जा रहे हैं जिसके नतीजे में किसी एक चीज में पूरी क्वालिटी नहीं आती। फिर उसके बाद हम जो कुछ उसमें तस्बीहात पढ़ते हैं, दुआएं करते हैं, वो दुआएं किसको फायदा देती हैं? अल्लाह ताला को नहीं, हमें फायदा देती है। इसी तरह रुकू करना, फिजिकली हमारी सारी हड्डियों का स्ट्रेच होना, फिर अपनी जगह पर आना, ये एक्सरसाइज किसको फायदा देती? हमें फायदा देती। 5 वक्त की पाबंदी किसको फायदा देती? टाइम मैनेजमेंट हमें फायदा देती। तो नमाज के जिस भी पहलू पर आप गौर करें तो हकीकत यह है कि नमाज अल्लाह को कोई फायदा नहीं देती, दरअसल हमें अपने को ही फायदा देती है। इसलिए जो जितनी अच्छी नमाज पढ़ेगा उसको उतना ही ज्यादा फायदा होगा, दुनिया में भी और आखिरत के अजर के एतबार से भी। आखिरत का अजर भी उसी के हिसाब से है जितना नमाज के अंदर हुस्न है। नमाजी रब से सरगोशी करता है, इसलिए अच्छी नमाज पढ़े। अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ज़ोहर की नमाज पढ़ाई और जब आपने सलाम फेरा तो एक शख्स को आवाज दी जो आखिरी सफों में था और कहा, ऐ फलां, क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते हो? क्या तुम देखते नहीं हो कि तुम कैसे नमाज पढ़ रहे हो? जब तुम में से कोई नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो वो खड़ा अपने रब से सरगोशी कर रहा होता है, तो चाहिए कि वो देखे कि वो उससे कैसे सरगोशी कर रहा है। यानी नमाज इन अदर वर्ड्स इज लाइक विस्परिंग। तो जब आप किसी से विस्पर कर रहे होते हैं तो जिससे कर रहे होते हैं उसके एतबार से आपकी विस्पर होती है। बच्चे से कर रहे होते हैं तो आपका अंदाज कैसे होता है? बच्चों वाला होता है। किसी अपने पसंदीदा इंसान से विस्पर कर रहे होते हैं तो उसमें एक मोहब्बत होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से विस्पर करते हुए मोहब्बत भी होनी चाहिए और अदब भी होना चाहिए और तवज्जो भी होनी चाहिए। नमाज में इत्मीनान एक ऐसा रुकन है जिसकी तरफ अब लोग तवज्जो नहीं करते। यानी इत्मीनान से नमाज पढ़ना, काम डाउन, रिलैक्स होकर, सुकून से, तसल्ली से। अगर आजकल हम मुसलमानों की नमाज में गौर करें तो देखेंगे कि सारे ही अरकान उसके बजा लाते हैं, लेकिन उनमें एक रुकन इत्मीनान वाला नहीं होता, खुशू खुजू वाला नहीं होता और इसके बगैर नमाज अदा नहीं होती। यानी बावजूद इसके कि सारे अरकान मौजूद हैं लेकिन इत्मीनान नहीं तो नमाज नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में इत्मीनान इख्तियार करते थे।
بخاری کی روایت ہے، باب رکوع سے اپنا سر اٹھانے کے بعد اطمینان کرنا، یعنی اطمینان سے کھڑے ہونا۔ ابو حمید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے سر اٹھایا اور اس طرح سیدھے کھڑے ہو گئے کہ ہر جوڑ اپنی جگہ پر آ گیا، ہر جوڑ اپنی جگہ پر آ گیا۔ ثابت سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ انس رضی اللہ عنہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا اندازہ بیان کرتے تھے، چنانچہ وہ نماز میں کھڑے ہوتے اور جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو اتنی دیر کھڑے رہتے کہ ہم کہتے شاید آپ سجدے میں جانا بھول گئے۔ اور اب آج کل آپ دیکھیے کہ لوگ جب رکوع سے سر اٹھاتے ہیں تو پورے سیدھے بھی نہیں کھڑے ہوتے، ٹکنا تو اپنی جگہ، فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں اور ایک سجدے سے سر نہیں اٹھاتے کہ دوسرے میں پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ طریقہ جو ہے نماز کا یہ درست نہیں۔ نماز کے ہر رکن میں اطمینان کا وجوب ہے، یعنی کوئی بھی رکن ایسا نہیں جس میں اطمینان نہ ہو۔ اور اس کے لیے صحیح بخاری کی یہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد میں تشریف لے گئے، اسی وقت ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا کہ واپس جاؤ نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی، واپس جاؤ کہ نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ کیا اس نے رکوع نہیں کیا تھا یا سجدہ نہیں کیا تھا یا قیام نہیں کیا تھا؟ تو آپ نے اس کی نماز کو ریجیکٹ کر دیا، وہ لوٹ گیا، اس نے ویسی ہی نماز پڑھی جس سے پہلے پڑھی تھی۔ پھر آیا سلام کیا، آپ نے فرمایا واپس جاؤ نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی، اور اس طرح 3 مرتبہ ہوا۔ پھر اس نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں اس سے بہتر ادا نہیں کر سکتا، لہٰذا آپ مجھے سکھا دیجئے۔ تو آپ نے کیا سکھایا؟ آپ نے فرمایا جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو تکبیر کہو، اس کے بعد جتنا قرآن تمہیں یاد ہو اس کو پڑھو، پھر رکوع کرو، یہاں تک کہ اطمینان سے رکوع کرو۔ آپ دیکھیے کیا سکھا رہے ہیں، آپ کھڑے ہو تو تکبیر کہو، اس کے بعد جتنا قرآن تمہیں یاد ہے اس کو پڑھو، یعنی سورۃ فاتحہ اور اس کے علاوہ، پھر رکوع کرو، یہاں تک کہ اطمینان سے رکوع کرو، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ، پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ اطمینان سے سجدہ کرو، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ اطمینان سے بیٹھ جاؤ، اور اپنی پوری نماز میں اس طرح کرو۔ تو کیا مسنگ تھا جس کی وجہ سے آپ نے فرمایا کہ تم نے نماز نہیں پڑھی؟ اطمینان مسنگ تھا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو حکم دیا کہ اپنی نماز کو لوٹاؤ کیونکہ اس نے اطمینان میں خلل ڈالا تھا، تو اس سے واضح ہوا کہ اطمینان رکن ہے، اس کے بغیر نماز درست نہیں ہوتی اور اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ اور بعض علماء کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اطمینان اختیار نہیں کرتا تو اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے۔ سنن النسائی کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جس نے اطمینان کے بغیر نماز پڑھی گویا اس نے نماز ہی نہیں پڑھی۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اس نے نماز میں کمی کی، یعنی تیز تیز پڑھ رہا تھا۔ حذیفہ نے اس سے کہا تم کتنے عرصے سے ایسی نماز ادا کر رہے ہو؟ اس نے کہا 40 سال سے۔ تو انہوں نے کہا تم نے 40 سال سے کوئی نماز نہیں پڑھی، اگر تم ایسے ہی نماز پڑھتے ہوئے مر جاتے تو تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فطرت یعنی ملت کے علاوہ ہی مرتے۔ پھر کہا بے شک ایک آدمی ہلکی نماز پڑھنے کے باوجود اسے مکمل اور اچھے طریقے سے ادا کر سکتا ہے، یعنی اصل چیز یہ نہیں کہ آپ بہت لمبی قرات کر رہے ہیں۔ جیسے بعض اوقات رمضان میں کیا ہوتا ہے کہ تراویح میں ایک ایک سپارہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے، لیکن جب رکوع سجدوں کی باری آتی ہے تو جلدی جلدی سب کچھ کیا جا رہا ہوتا ہے، تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں۔ اب جو نمازیں پہلے ہو گئی ایسے ان کے بارے میں کیا فتویٰ ہے؟ تو یہ کسی سے سوال کیا گیا عالم سے کہ ایسی سابقہ نمازوں کی قضا کے بارے میں کیا حکم ہے جن میں جہالت کی وجہ سے اطمینان کے رکن کو ترک کر دیا گیا، پتہ ہی نہیں تھا تو اس لیے ایسے ہی کرتے رہے۔ تو امام ابن تیمیہ کہتے ہیں نماز کو بگاڑنے والا شخص ناواقف تھا۔ کون سا بگاڑنے والا؟ یہ اوپر جس کی کہانی آئی ہے۔ تو جب اسے اطمینان کے واجب ہونے کا علم ہو جائے تو اسی وقت سے اس کے لیے اطمینان واجب ہوگا، ٹھیک ہے؟ یعنی جو شخص نماز کو جس نے بگاڑا تھا پھر نہیں پتا تھا تو کب سے اس کا پھر حساب شروع ہوگا؟ جب سے پتہ چل گیا۔ تو لا علمی کی بنا پر اطمینان اس پہ واجب نہیں تھا، اس لیے آپ نے اس شخص کو اسی وقت کی نماز میں اطمینان کا حکم دیا اور یہ نہیں کہا کہ پچھلی اب ساری نمازیں پڑھو،
شاید ہی کوئی شخص ہو جس نے یہ جملہ نہ بولا. ہم عام طور پہ کہتے ہیں آپ ذرا بیٹھے میں جلدی سے نماز پڑھ کے آئی, ذرا سا رکو میں جلدی سے پڑھ کے آئی پھر اکٹھے چلیں گے. اطمینان کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. خشوع سے نماز پڑھنے کے تو ہم سنتے رہتے ہیں, لیکن خشوع آ ہی نہیں سکتا جب تک اطمینان نہ ہو. یعنی اصل میں یہاں سوال یہ ہو رہا ہے کہ کیا وہ نمازیں دہرائے, اس پہ فوکس رکھیے کہ جو پیچھے ہو چکا سو ہو چکا, اب ان کو ریپیٹ تو نہیں کرنا, لیکن آئندہ سے پھر بچنا ہے اس سے. نماز اور خشوع. خشوع ایسی کیفیت کا نام ہے کہ دل عاجزی اور انکساری کے احساس کے ساتھ اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہو. یعنی خشوع کا تعلق ظاہر سے بھی ہے لیکن زیادہ اندر سے, باطن سے, کہ انسان کے دل کے اندر عاجزی اور انکساری ہو. خشوع کامیابی کی ضمانت ہے. سورۃ المؤمنون میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. یقیناً فلاح پائی ان اہل ایمان نے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں, اور یہ ایمان کی علامت بھی ہے خشوع. الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ. کیا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی یاد کے لیے اور اس حق کے لیے جھک جائیں جو نازل ہوا ہے. تو دلوں کا جھکنا, دلوں کا راغب ہونا اللہ کی طرف, دلوں کا مائل ہونا, یہ بہت اہم ہے, بہت امپورٹنٹ ہے, بہت ضروری ہے. خشوع جنت کو واجب کرنے والا عمل ہے. سنن النسائی کی روایت ہے من توضأ فأحسن الوضوء ثم صلى ركعتين يقبل عليهما بقلبه ووجهه وجبت له الجنة. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اچھی طرح وضو کرے پھر 2 رکعت ادا کرے جس میں اپنے دل اور اپنے چہرے کو پوری طرح متوجہ رکھے تو ایسے شخص کے لیے جنت واجب ہو جائے گی. 2 رکعت بھی ایسی پڑھ لی نا تو بیڑا پار ہو جائے گا. حقیقت یہ ہے کہ شاید ہم آج تک 2 رکعت بھی ایسی نہ پڑھ پائے ہوں کہ جس میں 100% چہرہ اور دل اللہ کی طرف متوجہ ہو. تو اس کو اپنا گول بنانا ہے کہ میں نے اس کو اچیو کرنا ہے, یہاں تک پہنچنا ہے. خشوع کرنے والے سے اللہ کا وعدہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں. جو ان کے لیے اچھی طرح وضو کرے گا اور انہیں ان کے وقت پر ادا کرے گا اور ان کے رکوع پوری طرح ادا کرے اور ان میں خشوع کا خیال رکھے گا تو اس کے لیے وعدہ ہے اللہ کا کہ وہ اس کی مغفرت فرمائے گا. اور جو ایسا نہیں کرے گا اس کے لیے اللہ کا کوئی وعدہ نہیں. اگر چاہے تو اسے بخش دے گا, چاہے تو عذاب دے گا. کیسے بے فکر ہو سکتے ہیں؟ کیسے آرام سے لوگ کہہ دیتے ہیں یہ تو 5 وقت کا نمازی ہے, جنتی ہے. ہمیں کیا پتا اس کی نمازوں کی کیفیت کیا ہے. ہم تو ججمنٹ نہیں پاس کر سکتے کوئی بھی. پیغمبر علیہ السلام اپنے بارے میں کہتے ہیں ما ادری ما یفعل بی ولا بکم, مجھے نہیں معلوم میرے ساتھ کیا کیا جائے گا اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا. یعنی انسان کس کس مرحلے سے گزرے گا, جان کنی سے لے کر قبر کا مرحلہ, حشر کا مرحلہ, پل صراط کا مرحلہ اور پھر جنت تک پہنچنے کا ایک مرحلہ تو نہیں ہے نا, کتنے ہی سٹاپس ہیں راستے میں. تو اس لیے بے فکر نہیں ہو سکتے آپ. اسی لیے کامیاب وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے فرائض پورے کرنے کے باوجود مطمئن ہو کر نہ بیٹھ جائیں, کوشش نہ چھوڑ دیں, اگلے درجے پہ جانے کی کوشش کرتے رہیں اور ان کے دل ڈرتے رہیں. دیکھیں اپنی عبادت کے بعد جس کا دل ڈرے گا نا وہ تکبر میں مبتلا نہیں ہوگا. پھر وہ کیا کہے گا پتہ نہیں کس درجے کی ہے, پتہ نہیں قبول ہوئی ہے کہ نہیں. اس کو ہمیشہ فکر رہے گی اور وہ آخرت کے عذاب سے بچنے کے لیے دعا گو رہے گا. کیوں ہمیں یہ دعا سکھائی گئی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, کہ اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. اور یہ کس کے لیے دعا ہے؟ حاجی کے لیے, حج پہ جانے والے کی. اور ہم تو آج کر کے سمجھتے ہیں کہ بخشے بخشائیں گے, بس سب معاملے صاف ہو گئے. اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو, لیکن کسی کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے. ہمیشہ اچھے کی کوشش میں لگے رہیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہمارے راستے میں جدوجہد کریں گے, کوشش کرتے رہیں گے, ہم ضرور ان کو اپنے راستے دکھائیں گے. تو کوشش شرط ہے, اللہ تعالیٰ ضرور کام کا طریقہ بھی سکھا دے گا.
खुशू का सबसे पहले उठना। सही तरगीब व तरहीब की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे पहली चीज जो इस उम्मत से उठाई जाएगी वो खुशू है। वो जमाना भी आएगा कि तुम्हें इनमें एक भी खुशू करने वाला आदमी नजर ना आएगा, एक भी ऐसा नजर ना आएगा कि जिसके अंदर खुशू हो। खुशू ना करने वालों की मजम्मत आई है। वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। और सब्र और नमाज के साथ मदद तलब करो, और बिलाशुबा वो यकीनन बहुत बड़ी है मगर खुशू करने वालों पे भारी नहीं है। यानी नमाज एक मुश्किल काम है, लेकिन जिनके दिलों के अंदर आजिज़ी हो वो नमाज की तरफ लपक जाते हैं, उनके लिए मुश्किल नहीं है। वो इंतजार में रहते हैं कि नमाज का वक्त कब आएगा, उनको उससे राहत मिलती है, उनका बोझ हल्का होता है, उनका फर्ज अदा होता है। खुशू के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट शैतान की तरफ से होती है कि वो इंसान के नमाज में हायल होता है। उस्मान बिन अबुल आस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, बेशक शैतान मेरे और मेरी नमाज और मेरी क़िरात के दरमियान हायल हो जाता है, यानी पढ़ते पढ़ते मुझे भूल ही जाता है आगे क्या है, और उसे मुझ पर खल्त मल्त कर देता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो शैतान है जिसे खिंजिब कहा जाता है। खिंजिब, जब तुम ऐसी बात महसूस करो तो उससे अल्लाह की पनाह मांग लिया करो और अपने बाईं जानिब 3 मरतबा थूक दिया करो। कहते हैं बस मैंने ऐसे ही किया तो अल्लाह ने उसे मुझसे दूर कर दिया। बाईं जानिब 3 मरतबा ड्राई स्पिटिंग, ऐसे करके औज़ु बिल्लाह पढ़कर। वैसे तो ये जो इस्तिफ्ताह की दुआएं आपको सिखाई गई थी ना, उनमें से जो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्थिही, ये बजाते खुद ये ऐसी दुआ में से कि जो शैतान को भगाने वाली है। तो अगर इस्तिफ्ताह में ये पढ़ ली जाए तो इंशाअल्लाह इससे भी फायदा होगा। शैतान का वसवसों और ख्यालात में उलझा कर नमाज में से खुशू खत्म करवाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज के लिए आजान दी जाती है तो शैतान पीठ फेर कर गोज मारता हुआ भागता है ताकि आजान की आवाज न सुन सके। शैतान आवाज ही नहीं सुनना चाहता, लिहाजा अपने जिस्म से आवाज निकालता है। जब आजान पूरी हो जाती है तो वापस आ जाता है। फिर जब नमाज के लिए इकामत कही जाती है तो दोबारा पीठ फेर कर भाग निकलता है, और जब इकामत खत्म होती है तो फिर सामने आ जाता है ताकि नमाजी और उसके दिल में वसवसा डाले और कहता है ये बात याद करो, वो बात याद करो, यानी वो बातें जो नमाजी भूल गया था उन्हें याद दिलाता है। हत्ता कि इंसान ये भूल जाता है कि उसने कितनी नमाज पढ़ी, यानी भूली बातें याद कराता है और जो याद रखने की उसको भुलवा देता है। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।